السلام علیکم ناظرین، میں آج موجود ہوں یو پی موڑ کی برانچ حبیب بینک کی برانچ کے اوپر۔ نواز شریف صاحب نے جو اسکیم نکالی ہے، اس اسکیم کے تحت دیکھیں یہ لوگوں کا رش لگا ہوا ہے، کچھ لوگ دو لوگوں کی مدد کر رہے ہیں اور ان لوگوں کو پیسے نکال کے دے رہے ہیں۔ اور یہاں دیکھیں آپ عوام باہر بھرپور رش لگا کے کھڑی ہے، چاروں طرف حکومت کی طرف سے کوئی ایسا اقدام نہیں، حکومت کی طرف سے کوئی ایسا اقدام نہیں ہے جس کی وجہ سے ان لوگوں کو کوئی حفاظتی اقدام دیے جائیں، اور ہر طریقے کا رش دیکھ لیں، نہ پولیس نہ رینجر یہاں پر موجود نہیں ہے۔ اور یہاں عوام اپنی مدد کے تحت کھڑے ہیں، یہاں کرونا کی وجہ سے بہت معاملہ خراب ہو سکتے ہیں، اور نہ تو اچھی اس ٹائم بڑا مشہور اس ٹائم پوزیشن پر ہے، اور اس ٹائم آپ کے نتیجے شیئر کر سکتے ہیں یہ لوگ کرونا کی وجہ سے کتنے طریقے سے پریشان ہیں۔ چاروں طرف عوام موجود ہے، ہر طرف عوام ہی عوام نظر آ رہی ہے، نہ پولیس، نہ کوئی سیفٹی حفاظت، نہ کوئی سی او پی کا استعمال کیا جا رہا ہے، نہ کوئی بولر، اور یہاں کوئی عوام کا رش نہیں ہے۔ دیکھیں حبیب گنج کی برانچ ہے، اور حبیب گنج کی برانچ کے اوپر نہ دیکھیں آپ بالکل بھرپور چاروں طرف عوام کا رش ہے، کوئی پولیس موجود نہیں ہے، کچھ موجود نہیں ہے یہاں پر، اور یہاں بہت بری طریقے سے عوام